रहीम। सबसे पहले मैं इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के तमाम दोस्तों का मशकूर हूँ कि हमारे अर्जेंट कॉल पे आप लोगों ने हमारी हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। दोस्तों, मैं आपके तवस्सुत से पूरे मुल्क के आवाम को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आज रात 8 बजे महमूद ख़ान के घर कवारी रोड का घेराव किया गया और उसमें महमूद ख़ान के गार्ड के एक साथी को लाइसेंस याफ्ता मशीन के साथ उठाकर ले गए हैं, गिरफ़्तार किया गया है। दोस्तों और साथियों, बुनियादी तौर पे आज का जो वाक़या है, इसके अलावा हमारे पार्टी के कारकुन हैं, उनका एयरपोर्ट रोड पे शोरूम है, वहाँ गए हैं, उनको भी सील किया गया है और बुलेली बाईपास पे उनका पंप है नसीबुल्ला अचकज़ई, उसको भी सील किया गया है। और इसी तरीके से पश्तूनाबाद वहाँ पे हमारा एक स्कूल है, उस पे भी छापे के लिए लोग गए हैं। तो ऐसी सूरत हाल में हम ये समझ रहे हैं कि मुल्क और मुल्क की सियासत में हमारी पार्टी और महमूद ख़ान का जो तारीख़ी मौक़िफ़ रहा है, बुनियादी तौर पे वो है आइन की बालादस्ती, पार्लियामेंट की खुद मुख्तारी, जमहूर की हुक्मरानी। हम हमेशा से हर फोरम पे ये मुतालिबा करते रहे हैं कि इस तरीके से ये आइन की बालादस्ती, पार्लियामेंट की खुद मुख्तारी, जमहूर की हुक्मरानी, ये मुल्क की सियासत की सबसे अहम ज़रूरत है। तो मैं बुनियादी तौर पे आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में महमूद ख़ान ने कौमी असम्बली में स्पीकर के इंतखाब पे जो तकरीर किया था और उसमें भी बाज़ बातों की निशानदेही की गई थी, जो कुछ इस इलेक्शन में हुआ था उस पे उन्होंने बात की थी और प्लान व मंसूबे के तहत इंजीनियर्ड इलेक्शन जिस तरीके से उनका मंसूबा था, 8 फरवरी को आवाम ने उस मंसूबे का काया पलट दिया था और जो नताइज आए थे 9 फरवरी को उन नताइज को तब्दील करने के लिए आरओ, डीआरओ और दीगर लोगों ने जो किरदार अदा किया उसका उन्होंने ज़िक्र किया था। मैं फिर ये कहना चाहता हूँ कि इलेक्शन और उसकी शफाफियत की गारंटी हमारे मुल्क के इलेक्शन कमीशन इस्लामाबाद की ज़िम्मेदारियों में शामिल है, लेकिन पूरे मुल्क में इस इलेक्शन से आवाम पे सख्ती की एक हालत तारी है। जो लोग कामयाब हुए हैं और जो लोग हारे हैं, कामयाब लोग हारे हुए लोगों से ज़्यादा परेशान है और किसी को ये पता नहीं चलता कि मेरे साथ आधे घंटे के बाद, 15 मिनट के बाद, दिन के बाद मेरे साथ क्या होने वाला है। तो ऐसी सूरत हाल में मुल्क के इदारों पे आवाम का एतमाद उठता जा रहा है और महमूद ख़ान चूँकि सदर के ओहदे के लिए उसने नॉमिनेशन फॉर्म जमा करवाए हैं, हुकूमत पाकिस्तान की ये ज़िम्मेदारी है आइनी तौर पे कि उनके घर ख़ानदान को मुकम्मल प्रोटोकॉल के साथ तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है। लेकिन हमारे साथ जो कुछ हुआ, तहफ़्फ़ुज़ प्रोटोकॉल वो तो नहीं दिया गया, लेकिन उल्टा उन्होंने छापा मारा है, लोग आए, घर का घेराव किया है और दर्जनों पुलिस गाड़ियाँ आई है।
تو ہم ان تمام واقعات کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور ہم اس پہ بدستور قائم ہیں کہ ملک کی آئین کی سپرمیسی، پارلیمنٹ کی خود مختاری، جمہور کی حکمرانی کو تسلیم کیے بغیر ہم اپنے ملک کو نہ بحرانوں سے نکال سکتے ہیں اور نہ ہی اس کو آگے لے جا سکتے ہیں۔ تو بنیادی طور پہ 8 فروری کا جو کام تھا، آپ کے پریزیڈنگ آفیسر نے 45 نمبر فارم جاری کیا ہے اور 45 نمبر فارم کا نتیجہ جو پریزیڈنگ افسر جاری کر چکے ہیں وہی نتیجہ ہوا کرتا ہے، اور سرکاری طور پہ جن کے ووٹ دفتر جاتے ہیں، RO کے پاس جاتے ہیں، ان کو ساتھ ملا کے 45 نمبر فارم پہ نتیجہ بنایا جاتا ہے۔ لیکن ہوا کیا، جن کو 40 ووٹ ملے ان کو 140 کیا، جن کو 80 ووٹ ملے ہیں ان کو 380 کر دیا گیا ہے۔ اس سائڈ سے ان سے بڑھائے گئے ہیں اور یہ سب کچھ ہم وہاں پہ جمع کرا چکے ہیں، ان کے پاس موجود ہے۔ تو اس بنیاد پہ 47 نمبر فارم بنا ہے۔ اس وقت پورے ملک کی جگ ہنسائی ہوئی جب ایک آدمی اسمبلی ممبر اسمبلی اجلاس کے لیے جا رہے تھے تو آپ کے پریس کے دوستوں نے اس سے پوچھا کہ آپ 45 نمبر فارم والے ہیں یا 47 نمبر فارم والے ہیں۔ اس سے زیادہ جگ ہنسائی کہیں کسی کی نہیں ہو سکتی۔ تو اس صورتحال میں ہمارے ساتھ آج جو کچھ ہوا ہے، ہم پارٹی کے طور پہ دوست بیٹھے ہیں، ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کل ہم پورے ملک میں احتجاجی مظاہرے کریں گے۔ اس میں جو سیاسی اتحادی پارٹیاں جہاں پہ ہوں گے وہ بھی ہمارے ساتھ ہم رابطے میں ہیں، ان کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے، تو مظاہرے کریں گے اور اس غیر سیاسی عمل اور یہ جو کچھ کیا گیا ہے، جس طریقے سے کیا گیا ہے، اور اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ آپ اس بیانیے کو چھوڑیں گے تو میں اس پریس کانفرنس کے ذریعے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم جمہوریت کے ساتھ، آئین کے ساتھ اور پارلیمنٹ کی خود مختاری کے ساتھ پہلے بھی کھڑے تھے، آج بھی کھڑے ہیں اور آئندہ بھی کھڑے رہیں گے۔ باقی ان کی مرضی ہیں، جو کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ آخر میں پارٹی کے ساتھیوں میں پارٹی کے ساتھیوں کو جہاں جہاں بھی ہے ان کو ہدایت کرتا ہوں کہ تمام اضلاع میں کل 3 بجے مظاہرے ہوں گے، اور عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ ہمارے اس سیاسی اور جمہوری احتجاج میں ہمارا ساتھ دے، اور ہم نے جو کام کیا ہے، جو باتیں آپ کے سامنے رکھی ہے، یہ بنیادی طور پہ ملک کی جمہور کی ضرورت ہے، اور جمہور کی ضرورت کو ہم اپنی احتجاج میں لائیں گے، لوگوں کے سامنے رکھیں گے اور اس پہ احتجاج کریں گے تاکہ اس غیر جمہوری عمل کا ملک سے، صوبوں سے اس کا خاتمہ ہو۔ ایک بات اور، آج ہمارے صوبے کے وزیر اعلیٰ کا پہلا دن تھا، خدا خیر کے لیے پہلے دن وہ ہمارے گھر کا گھیراؤ کر چکے ہیں۔ وہ اور ان کے ساتھیوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہ آپ کے لیے نیک شگون نہیں ہوگا۔ مہربانی۔ زیادہ صاحب، کہا جا رہا ہے کہ 1 کنال کے قریب سرکاری زمین ہے جس کا قبضہ واگزار کرانے کے لیے یہ آپریشن کیا گیا ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ اور اس کے جو محرکات ہیں، اور اس کو آپ کیسے؟ مثال کے آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں، اگر وہ قومی اسمبلی میں محمود خان تقریر نہ کرتے اور ان کی منشا کے برخلاف وہ صدر کے عہدے کے لیے امیدوار نہ بنتے تو کچھ بھی نہیں تھا، خیر خیرت تھا۔
اور جو کچھ وہ